کے اسکول سے سید احمد خان جماعتوں آپ سے مخاطب ہوں۔ پیارے بچوں، آج کا ہمارا عنوان ہے مذکر مؤنث۔ مذکر جن الفاظ سے نر یا مرد ظاہر ہوں، جیسے لڑکا، آدمی، شیر، مور وغیرہ، یہ الفاظ کہلاتے ہیں مذکر۔ مؤنث جن الفاظ سے مادہ یا عورت ظاہر ہوں، جیسے لڑکی، عورت، شیرنی، مورنی وغیرہ، یہ کہلاتے ہیں مؤنث۔ اب ہماری جو کتاب میں جو اسباق ہیں ان سب کے ہم مذکر مؤنث پڑھیں گے، جیسے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہوائی جہاز، شیخ چلی، علامہ اقبال، بندر اور ہاتھی۔ مذکر ہے چچا، الف ہٹایا چھوٹی یہ لگائی چچی، دادا، دادی، استاد، استانی، والد، آگے پورا والد لکھا، آگے اس کے گول اے لگا دی، والدہ، بیٹا، بیٹی، ابو، امی، مامو، ممانی، بھائی، بہن، تایا، تائی، بکرا، بکری، مرغا، مرغی، بلّا، بلی، شاعر، شاعرہ، مرد، عورت، خالو، خالہ، لڑکا، لڑکی، طوطا، طوطی، مور، مورنی، بندر، بندریا، ہاتھی، ہتنی، ہرن، ہرنی، بیل، گائے۔ پیارے بچوں، امید ہے یہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور گھر کے کام میں آپ مذکر لکھ کے اس کے مؤنث خود بنانے کی کوشش کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔